دوستوں شہادت مولا علی کے سلسلے میں آج رات ہزارہ ٹاؤن کوئٹہ میں جلوس اذان نکل رہی ہے جس میں ہمارے 40 کے ایم پی اے جناب صمد گورگیش صاحب بطور خاص شرکت کر رہے ہیں. تاریخ بھائی آپ آگے ہو جاؤ, آپ آگے ہو جاؤ. یہ روٹ ہے جلوس کا. جلوس آہستہ آہستہ اوپر کی طرف اپنے منزل کی جانب روانہ ہے. ایم پی اے صمد گورگیش صاحب لگا دیا سر. سردار کدھر ہے؟ حسین حسینی بلوچستان شیئر کانفرنس حاجی صاحب السلام علیکم. السلام علیکم جواد صاحب, خیریت ہے؟ السلام علیکم جان, اور خیر خیریت ہے؟ جلوس ازمور خراب نہ کہ منیخ پیش لگی خیال کنو حاجی صاحب السلام علیکم. سلام, خوبین خیریت؟ کچھ بتائیں گے جلوس اعضاء کے بارے میں؟ شہادت حضرت علی علیہ السلام کے سلسلے میں آج کوئٹہ کا جلوس ہزارہ ٹاؤن امام بارگاہ ولی اثر سے برآمد ہوا ہے, جو کہ اپنے روایتی روٹ اور راستوں سے ہوتا ہوا ہے. انشاءاللہ اپنے مقررہ وقت پر چوک اتائی میں اختتام پذیر ہوگا زنجیر زنی کے بعد, جہاں سے
21 دستے اس میں ماتمی جلوس میں شریک ہیں جو کہ آزاداری اور پرسداری کریں گے. حاجی صاحب سیکیورٹی کے بارے میں کچھ بتائیں. سیکیورٹی کے حوالے سے 1200 پولیس اور اس کے علاوہ جو ہے نا ایف سی کے اہلکار بھی تعینات ہیں. الحمدللہ اچھے انتظامات ہیں. حاجی صاحب نے اسپیشل کیا ہے, ان کے تعاون سے جو ہے لائٹنگ اور صفائی کا کام بھی ہوا ہے. تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جلوس امن و امان کے ساتھ اور خیریت کے ساتھ اختتام پذیر ہوگا انشاءاللہ. آپ کے ساتھ صمد گورگئی صاحب حلقہ ایم پی اے بھی کھڑے ہوئے. جی انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی تمام جلوسوں میں وہ شرکت کریں گے اور انشاءاللہ ہمارے شانہ بشانہ ہم اکٹھے اس آزاداری کو منائیں گے انشاءاللہ. اس وقت ہمارے ساتھ حلقہ پی بی 40 کے نو منتخب ایم پی اے پاکستان پیپلز پارٹی کے جناب صمد گورگئی صاحب بھی موجود ہے. سردار صاحب بتائیں گے آپ یہاں پر کب آئے ہو اور کب تک رہیں گے جلوس کے ساتھ؟ میں گھنٹہ ہوا ہے میں یہاں آیا ہوں اور انتظامات وغیرہ سب چیک کیے ہیں. کسی کے ساتھ بھی رابطے میں رہے ہیں تو ماشاء اللہ انہوں نے بہت اچھے انتظامات کیے ہوئے ہیں. تو مجھے گھنٹہ ہو رہا ہے میں شرکت کے جلوس میں. ماشاء اللہ سردار صاحب آئندہ بھی اسی طرح آپ لوگوں کی موجودگی انشاءاللہ جلوس کے لیے باعث خیر و برکت ہوگی انشاءاللہ. مہربانی سردار صاحب. یہ ہے ہمارے سید شہداء اسکاؤٹس جو اس وقت جلوس کی نگرانی کر رہے ہیں اور اپنی قیادت میں شیعہ کانفرنس کے قیادت میں جلوس کو آہستہ آہستہ روٹ پہ آگے لے جایا جا رہا ہے. Nade aliyan, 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 nade aliyan
تكذيب. بابا
علي الوداع بابا الوداع بابا لي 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 الوداع قتل ولاية بوات قتلة بابايا قتلة خلافة بوات قتلة بابايا قتلة عدالة بوات قتلة بابايا الوداع بابا جان بابا جان بابا لي الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع قتل ولاية بوال قتلة بابايا قتلة خلافة بوال قتلة بابايا قتلة عدالة بوال قتلة بابايا الوداع بابا جان بابا جان بابا لي الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع يستشهد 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 بابا لي الوداع بابا الوداع بابا لي الوداع بابا الوداع بابا جان بابا لي
علي الوداع بابا الوداع بابا علي الوداع بابا الوداع بابا علي الوداع بابا الوداع فدر زينا امشى بزمراي فدر زينا ديري ما كنتوين فدر زينا امشى بزمراي فدر زينا ديري ما كنتوين فدر زينا جزاك الله جزاك الله لا تسكن اول بال قدر زينا يري ما كنتوين قدر زينا امشى بس براي قدر زينا يري ما كنتوين قدر زينا امشى بس براي قدر زينا يري ما كنتوين ما شاء الله نور خدامات ما شاء الله بعد زين تو خيل غم بيني جان بدر چشم نم بيني صرف تار جان کلم گویا رنجولم دم دم بيني I'm sorry.